بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی الکریم. آج کا ٹاپک ہے مٹیریل سائنس اینڈ اسپریچول سائنس, یعنی مادی علم اور روحانی علم. یہ ٹاپک میرے ذہن میں اس طرح آیا کہ آج صبح کو میں نے اپنے معمول کے مطابق آل انڈیا ریڈیو کھولا تو اس میں ایک فیچر آ رہا تھا 20 مئی کو لے کر. انہوں نے بتایا کہ 20 مئی 1498, 1498 کی 20 مئی کو واسکو ڈی گاما انڈیا پہنچے تھے. واسکو ڈی گاما پرتگال کے تھے, وہ لزبن سے روانہ ہوئے. وہ بہت قریب 1 سال لگا ان کو لزبن سے انڈیا کے, یعنی ساؤتھ انڈیا کے کوسٹ پر پہنچنے کے لیے. یہ کوئی سادہ بات نہیں تھی. اس زمانے میں یورپ میں نئی انڈسٹری آئی تھی, ان کو نئے نئے مارکیٹ کی تلاش تھی. یعنی پہلے زمانے میں دیکھے جو قیادت تھی, یعنی پولیٹیکل قیادت, وہ مبنی پر شمشیر ہوا کرتی تھی, تلوار چلاؤ اور حکومت کرو. لیکن جب یورپ میں صنعتی انقلاب آیا تو وہ دور ختم ہو گیا. اگرچہ مسلمان, کچھ نادان مسلمان ابھی بھی اسی میں جی رہے ہیں, ابھی وہ تلوار چلا رہے ہیں, لیکن یہ ہے انیکرونزم. اس کو کہتے ہیں انیکرونزم, یعنی زمانے کے خلاف حرکت. تو یہ جو واسکو ڈی گاما نے سفر کیا تھا اتنا لمبا, ان کا مقصد کیا تھا؟ ان کا مقصد تھا ویسٹرن یورپ کے لیے ایشیا میں سی روٹ تلاش کرنا, سی روٹ, بحری راستہ. یعنی اپنے جو مال وہ پروڈکٹ کر رہے تھے, جو پروڈیوس کر رہے تھے, اس کو بیچنا تھا ان کو. تو انہوں نے گویا پرتگال اور انڈیا کے درمیان بحری راستہ دریافت کیا. 1 سال بہت ہی مصیبت کا سفر کیا انہوں نے سمندر میں, کیونکہ آج کل کی طرح سے ابھی جاگرافی کو ترقی نہیں ہوئی تھی, سفر کو ترقی نہیں ہوئی تھی. لیکن اس کا کیا فائدہ ہوا؟ اس کے بعد پرتگال جو ہے, جو ویسٹرن یورپ کا ایک ملک ہے, اسپین سے ملا ہوا, وہ ورلڈ پاور بن گیا, سپر پاور کی اسٹیٹس کو حاصل ہو گئی, کیونکہ تجارت میں وہ بہت زیادہ آگے بڑھ گیا. یہ جو واسکو ڈی گاما تھے, ان کو بہت زیادہ اعزاز ملا پرتگال میں, اور پرتگال کی حکومت نے ان کو اپنے ایشیائی مقبوضات کے لیے وائسرا بنایا. وہاں سے روانہ ہوئے اپنے عہدے کا چارج لینے کے لیے. لیکن منزل پر پہنچنے سے پہلے ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو لیکن ان کی قربانیوں نے کیا کیا کہ پرتگال کو ایک ورلڈ میپ میں جگہ دلا دی. تو اس کو لے کر میں میرے ذہن میں ایک سوال آیا مٹیریل سائنس میں اس طرح کی بہت بڑی بڑی ترقیاں ہوئیں. یہ مٹیریل سائنس کی ایک ترقی تھی, لیکن اسپریچول سائنس میں کوئی ترقی نہیں. 5000 سال کی تاریخ میں اسپریچول سائنس میں کچھ بھی ترقی نہیں, ابھی بھی زیرو کے مقام پر ہے وہ. تو ایسا کیوں,
وائی از دس ڈفرینس؟ پھر مجھے یاد آیا کہ ابھی میں دیکھے گیا تھا ترکی, تو ایک ہفتہ رہا میں ترکی میں تقریباً, تو مجھے دلی سے استنبول پہنچنے میں 7 گھنٹے لگے, 7 گھنٹے, جبکہ 1898 میں مولانا شبلی گئے تھے ترکی سے استنبول, جو اس وقت قسط دنیا کہا جاتا تھا, تو ان کو 20 دن لگے, 20 دن. پھر اور پیچھے میں نے سوچا تو ایک زمانہ تھا کہ انسان جب پیدل چلتا تھا تو اس کو پہنچنے میں شاید 20 سال لگ جاتے, مجھے معلوم کتنا وقت لگتا. پھر زمانہ آیا کہ وہ گھوڑے پہ چلنے لگا, تب بھی بہت لمبی مدت درکار تھی اس کو, شاید 20 مہینے لگ جاتا. پھر گاڑی بنائی, پھر اسٹیم انجن بنایا, پھر ہوائی جہاز بنایا, تو یہ سب مٹیریل ورلڈ کی ترقی تھی. مٹیریل ورلڈ میں اتنی ترقی ہوئی کہ ایک پوری سیولائزیشن وجود میں آ گئی, ایک پوری تہذیب, مٹیریل سیولائزیشن. لیکن اسپریچول سائنس میں کچھ ترقی نہیں, وہاں کوئی آپ نہیں کہہ سکتے کہ ایسا کوئی اسپریچول سیولائزیشن وجود میں آئی ہے. ایسا کیوں ہے؟ یہ سوال میرے ذہن میں آیا. یہ بہت ہی بڑا سوال ہے کہ کیوں مٹیریل سائنس میں دن بہ دن ترقی ہو رہی ہے, اسپریچول سائنس میں کوئی ترقی نہیں. تو دیکھیے, سمپل بات نہیں ہے, اس کی گہرائی میں جائیے. مٹیریل سائنس کی بنیاد ہے ریزن پر, عقلی غور و فکر پر. اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو سب بڑی چیز دی ہے یہ مائنڈ ہے, عقل ہے. تو عقلی غور و فکر, ریشنل تھنکنگ, اس پر بیس رکھی ہو لوگوں نے مٹیریل سائنس کی. ایک سے ایک چیز ان کو دریافت ہوئی اور آئے دن نئے نئے دریافتوں پر آگے بڑھتا رہا قافلہ ان کا, یہاں تک کہ ایک پوری سیولائزیشن وجود میں آ گئی. اس کے پرس کیا ہوا اسپریچول سائنس میں؟ یہاں پر بنیاد رکھ دی انہوں نے قلب پر. یعنی مٹیریل سائنس جو تھی وہ تھی مائنڈ پر بیس کرتی تھی, اور اسپریچول سائنس جو ہے وہ قلب پر مبنی, قلب, اس کی بنیاد قلب پر رکھ دی گئی. یعنی ہارٹ بیس کر دیا اس کو, وہ تھی ریزن بیسڈ, یہ تھی ہارٹ بیسڈ. تو دل میں تو کچھ بھی نہیں, دل تو خون کو سرکولیٹ کرنے کے لیے ایک پمپ ہے بس, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اس میں نہ سوچ ہے, نہ تدبر ہے, نہ عقل ہے, نہ فہم ہے. تو ہزاروں سال سے لوگ قلب میں دھیان دے رہے ہیں اور ملتا کچھ بھی نہیں. دیکھیے, آپ نے بہت سی کتابیں پڑھی ہوں گی, بہت سے مجلسوں میں گئے ہوں گے, مرشدوں کے, گروؤں کی, سوائے قصے کہانی کے وہاں کچھ نہیں ہوتا. تمثیلات, قصے کہانیاں, عجیب غریب قسم کے دیوماری کہانیاں ہوتی ہیں, کوئی بھی سائنٹیفک بات نہیں ہوتی. کیونکہ جب عقل کو اس میں دخل نہیں ہے, صرف دل کو دخل ہے, تو فرضی کہانیاں تو وجود آئیں گی. جیسے میں آپ کو مثال کے طور پہ ایک قصہ بتاتا ہوں. دیکھیے, مسلمانوں میں ایک صوفی تھے حسن بصری, اور ایک اور خاتون صوفی تھیں رابعہ بصری. تو کتاب میں قصہ لکھا ہوا ہے کہ حسن بصری گئے بصرہ سے مکہ حج کرنے کے لیے, مکہ سے حج کرنے کے لیے, بصرہ سے حج کرنے کے لیے مکہ گئے. جب وہ مکہ پہنچے تو معلوم ہوا کہ وہاں تو کعبہ ہی نہیں ہے,
کعبہ موجود نہیں تھا. تو پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ کعبہ تو چلا گیا ہے رابعہ بصری کے یہاں, یعنی رابعہ بصری کو حج کرنا تھا لیکن وہ کسی وجہ سے سفر نہیں کر سکتی تھیں, تو خود کعبہ ہی چلا گیا ان کے پاس. اب یہ کیا ہے, بالکل بے عقلی کی بات ہے, کوئی سر نہ پیر اس کا. لیکن اس کو باقاعدہ چھاپا جاتا ہے, بیان کیا جاتا ہے کہ حسن بصری گئے مکہ تو وہ کعبہ نہیں تھا, کیونکہ کعبہ چلا گیا تھا رابعہ بصری کو حج کروانے کے لیے. ایسے دیکھیے انڈیا میں ایک گرو گزرے ہیں, آپ جانتے ہیں گرو نانک. تو گرو نانک کے بارے میں کیا قصہ بتایا جاتا ہے کہ وہ مکہ گئے تو وہاں پر انہوں نے جو حرم ہے جس کے اندر کعبہ ہے وہاں وہ پاؤں پھیلا کر لیٹے ہوئے تھے, تو ان کا پاؤں تھا کعبہ کی طرف, یعنی کعبہ کی طرف پاؤں پھیلا کر وہ لیٹے ہوئے تھے. کسی نے اعتراض کیا کہ کعبہ تو ایک مقدس چیز ہے, اس پر آپ پاؤں پھیلا جاؤں اس کی طرف, تو انہوں نے اپنا پاؤں الٹی طرف گھما لیا تو کعبہ بھی الٹی طرف ادھر چلا گیا. تو جدھر وہ پاؤں کرتے تھے ادھر کعبہ چلا جاتا. یہ سب بالکل بے سر پیر کہانیاں ہیں, حسن بصری کی بھی اور گرو نانک کی بھی, لیکن بغیر کوشچن کے ہوئے سارے لوگ اس کو مانتے ہیں, کوئی اس پہ کوشچن نہیں کرتا, کیونکہ عقل کو تو اس میں دخل ہی نہیں رکھا انہوں نے. اس ایسی ہزاروں نے لاکھوں نے ملین ملین قصے کہانیاں پھیلی ہوئی ہیں سارے اس ان حلقوں میں جو روحانیت کی بات کرتے ہیں, جو اسپریچوئلٹی کی بات کرتے ہیں. تو اسپریچوئلٹی اس طرح ترقی نہیں کر سکی کہ وہ یعنی ہارٹ بیس بنا دیا اس کو انہوں نے, یعنی مبنی بر قلب. تو قلب میں تو کچھ بھی نہیں تھا, سوچنے کا مادہ نہیں, کوئی تھنکنگ پاور نہیں ہے قلب کے اندر, تھنکنگ کیپیسٹی نہیں ہے. تو چیزیں تو دریافت ہوتی ہیں سوچ کر کے, تھنکنگ پاور کو استعمال کر کے. تو یہ واقعہ جو ہے کہ مٹیریل سائنس کو ترقی ہوئی اور اسپریچول سائنس کو ترقی نہیں ہوئی, اس کا سبب یہ ہے کہ مٹیریل سائنس جو تھی وہ ریزر بیس تھی, عقل کو استعمال کیا جاتا تھا تو خوب دریافتیں ہوتی تھیں, اور اسپریچول سائنس جو تھی وہ ہارٹ بیس بنا دیا, دل میں مراقبہ اور دھیان گیان اور میڈیٹیشن یہ سب کرنے لگے. تو دل میں تو کچھ بھی نہیں تھا, تو کیا ہوا, بناوٹی قصے بنائے, بنا اٹھ قصے, بے شمار قصے کہانیاں. ایک افسانوی مجموعہ بن گیا ملین ملین کہانیوں کا. یہ ہے راز. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. دیکھیے اسپریچولیٹی کا بیسک فارمولا کیا ہے. بیسک فارمولا وہی ہے جو حضرت بصری نے کہا تھا, لو یور اینیمی, اپنے دشمن سے محبت کرو. یہی بات خود قرآن میں ہے چیپٹر 41 میں, حامیم السجدہ. دشمن کو دشمن نہ سمجھو بلکہ دشمن کو دوست سمجھو. تو کتاب میں یہی اصول بتایا جائے گا. بقیہ چیزیں انسان کو ڈیولپ کرنا ہے. یاد رکھیے کبھی بھی ساری ڈیٹیل کتاب میں نہیں رہے گی. تو بائبل میں ہے کہ لو یور اینیمی, قرآن میں ہے کہ دشمن کو دشمن نہ رکھو, نہ سمجھو بلکہ دوست سمجھو. تو اس کو لیکن آپ غور کیجئے, لو کلچر نہ تو کرسچن میں ہے نہ مسلمان میں. لو کلچر نہ کرسچن میں ہے نہ مسلمانوں میں. آپ دیکھیے فرسٹ ورلڈ وار جو تھی وہ سب کرسچن نے لڑی تھی آپس میں, سیکنڈ ورلڈ وار جو تھی وہ بھی کرسچن نے لڑی تھی آپس میں, اب بہت نقصان ہوا. تو ویئر واز دیٹ فارمولا آف لو؟ ایسے مسلمانوں کو دیکھیے, جہاں دیکھیے ہر مسلمان, جہاں موقع ہے مسلمان گن کلچر چلائے ہوئے ہیں, بم کلچر چلائے ہوئے ہیں.
ڈیلی اخباروں آپ پڑھتے ہوں گے سوسائڈ بامبنگ, ہر جگہ مسلمان سوسائڈ بامبنگ کر کے خود مرتے ہیں دوسرے کو مارتے ہیں. ڈیلی نیوز بن گئی ہے ہر دن. تو لو کلچر کا ڈیولپمنٹ نہ تو کرسچن میں ہوا نہ مسلمان میں ہوا. کیوں؟ اس کی کوئی, اس کے لیے جو آئیڈیالوجی درکار تھی وہ نہ کرسچن نے ڈیولپ ہوئی نہ مسلمانوں نے اس کو ڈیولپ کیا. کیوں؟ کیونکہ وہ دل میں ڈھونڈتے رہے, دل میں کچھ بھی نہیں ملے گا. یہ چیز وہ تھی جو عقل کا استعمال کر کے حاصل ہوتی. تو بہرحال میں نے اللہ کے فضل سے میرا جو میری جو اسپریچولیٹی ہے وہ مائنڈ بیسڈ ہے, وہ ہارٹ بیسڈ نہیں ہے. میں بھی اسپریچولیٹی کو مانتا ہوں, بلکہ ہمارا مشن جو ہے وہ اسپریچولیٹی ہی کا مشن ہے, لیکن ہماری وہ اسپریچولیٹی جو ہے وہ مائنڈ بیسڈ ہے, وہ ہارٹ بیسڈ نہیں ہے. یعنی سوچنا, عقل کو استعمال کرنا, ریزن کو استعمال کرنا اس پر ہے. اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ سوچ کر کے کس طریقے سے لو کلچر کی آئیڈیالوجی دریافت ہوتی ہے. سوچنے سے, جو کہ دل میں میڈیٹیشن سے حاصل نہیں ہوتی. وہ کیسے؟ آپ جو کچھ دنیا میں آپ جی رہے ہیں, آپ ایک گھر بناتے ہیں, ایک کپڑا پہنتے ہیں, آپ کیمرہ استعمال کرتے ہیں, یعنی ہزاروں ہزار آئٹم ڈیلی آپ استعمال کرتے ہیں, وہ کیسے ملا آپ کو؟ وہ پوری انسانیت نے کام کیا تب ملا. پوری انسانیت لگی ہوئی تھی کہ آپ کو یہ چیزیں ملے. مثلا یہ کپڑا آدم نہیں لے کے آئے تھے, انسان نے ہزاروں سال میں اس کپڑے کو اس کا ڈسکور کیا ہے. پڑھے کیا کرتا ہوتا تھا کہ وہ قرآن میں ہے کہ وَاتَّفَقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ, کہ آدم درخت کے پتوں سے اپنے وہ ڈھانپنے لگے. دعا کے درخت کے پتے لباس کا کام کرتے تھے. پھر کھال یا چمڑے سے آدمی بدن ڈھانپنے لگا. بہت دنوں کے بعد یہ ممکن ہوا کہ آدمی یعنی کلاتھ بل بنائے, اس طرح کپڑے تیار ہو. تو جب آپ یہ کپڑا اوڑھیں تو آپ یاد کریں کہ ہزاروں سال سے انسان جو ہے مشقت کر رہا تھا, دریافت کر رہا تھا, قربانیاں دے رہا تھا تاکہ میرے لیے ایسا کپڑا وجود میں آئے. اس کو پرسنلائز کیجئے, انسانی دریافتوں کو پرسنلائز کیے کہ سارے انسان مل کر کے ایک جدوجہد میں لگے ہوئے تھے کہ مجھ کو ایسا کپڑا ملے. تو کتنا زیادہ آپ کے دل میں ایک بے اپنا جذبہ لو کا آئے گا ساری انسانیت کے لیے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ عطیہ کی بنیاد پر لو پیدا ہوتی ہے. جب آپ کو کسی سے کچھ ملتا ہے تو اس کے لیے آپ کے لیے اس کے رسپانس محبت پیدا ہوتی ہے. جتنا آتی ہے اتنا ہی لو. جتنا جسے آپ ملتا ہے آپ کو اتنا ہی زیادہ آپ کے اندر محبت کے جذبات ابھرتے ہیں. یہ ہے. تو آپ دریافت کیجئے, یعنی اسی کو میں کہتا ہوں آئیڈیالوجی آف لو. اب میں یہ دیکھیے, یہ گلاس ہے, یعنی یہ گلاس میں پانی ہے. میں نے اپنے بچپن میں وہ زمانہ دیکھا ہے خود میں نے کہ پانی پینے کے لیے لوگ کیا کرتے تھے, ایسے پانی پیتے تھے, جس کو کہتے چلو, ایسے پانی پیتے تھے. پھر میں نے دیکھا ہے کہ ڈھاک کے پتے کو ایسا بناتے تھے, اس میں پانی لے کر پیتے تھے. یہ سب میری آنکھوں کے سامنے کی باتیں ہیں. پھر میں نے دیکھا کہ مٹی کے کوزے, لکڑی کے برتن, پٹن کے, المونیم کے, اس طرح بہت دنوں کے بعد یہ ممکن ہوا کہ ایسا شیشے گلاس بنے, اس میں آدھی پانی پیے. تو جب میں پانی پیتا ہوں
تو پوری تاریخ مجھے یاد آ جاتی ہے کہ میرے لیے کہ مجھے ایسے ایک گلاس میں پانی پینے کو ملے, ہزاروں سال سے انسان محنت کر رہا تھا, تو میرے دل میں انسان کے لیے محبت کا خرخائی کا ایک سمندر رواں ہو جاتا. ایسے ہی دیکھے جب میں ترکی گیا تو میں ہوائی جہاز سے گیا, اس سات گھنٹے وہاں پہنچ گیا, تو میں نے سوچا کہ سفر جو ہے, سفر ایک عجیب غریب نعمت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, یعنی انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کے خصوصی یہ بلیسنگ ہے کہ وہ سواریوں پر سفر کرتا ہے. کوئی شیر کوئی ہاتھی سواری پر سفر نہیں کرتے, یہ انسان کی صفت ہے کہ وہ سواری پر سفر کرتا ہے. تو آج جب آپ ہوائی جہاز پر بیٹھ کر یہاں سے وہاں جاتے ہیں تو آسانی سے, اس کے پیچھے ایک لمبی تاریخ ہے, بہت لمبی تاریخ. دیکھیے پہلے انسان کیا کرتا تھا, پاؤں سے سفر کرتا تھا, پاؤں کے پاس, پاؤں کے سوا کچھ اور نہیں تھا سفر کرنے کے لیے, کچھ بھی نہیں تھا, پاؤں چل کر سفر کرنا. پھر کیا ہوا, بہت دنوں کے بعد انسان نے گھوڑے کو دریافت کیا. جنگل میں بہت جانور تھے, ہاتھی, گھوڑا, شیر, بھالو, بھیڑیا, گیدڑ, یعنی ہزاروں جانور. پھر کتنے دل لگے ہوں گے آپ غور کیجئے یہ دریافت کرنے میں کہ گھوڑا بیلی سواری کے بہترین ہے. یعنی گھوڑا جو ہے کسٹم میڈ سواری ہے, جسے اللہ نے بنایا اسی لیے کہ آدمی اس پر بیٹھ کر سواری کرے, لیکن بہت دل لگے ہوں گے اس کو, مدتیں لگی ہوں گی تب جا کر جنگل کے گھوڑے کو لا کر انہوں نے پالا ہوگا اور اس کو سواری کے لیے استعمال کیا ہوگا. پھر اس کے بعد کسی دماغ نے پہیہ ایجاد کیا, ویل, پہیہ. کہا جاتا ہے کہ پہیہ بہت بڑی دریافت ہے انسان کی. پہیہ دریافت ہوا تو پھر گاڑی بنی, انسان گاڑی پر سفر کرنے لگا. پھر کرتا رہا کرتا رہا کرتا, یہاں تک کہ آپ جانتے ہیں کہ آرکیمیڈیز کے زمانے میں ہائیڈرو ڈائنمکس کا پولیس پر دریافت ہوا. اچھا, اس سے پہلے کشتیاں چلتی تھیں, اس سے پہلے کشتیاں چلتی تھیں. آرکیمیڈیز نے دریافت کیا جس کو کہتے ہیں ہائیڈرو ڈائنمکس. تو انسان نے دریافت کیا کہ پانی پر ہم اپنی سواری چلا سکتے ہیں. پھر پانی پر سواری چلنے لگی اس کی, شروع میں چپو چلا کرتے تھے چپو. پھر یہ وقت آیا, انسان کتنی مدتیں لگی ہوں گی, اسٹیم پاور دریافت کیا اس نے, اسٹیم پاور سے کشتیاں چلائیں, اس نے اسٹیم شپ بنے. کہنے کے لیے ہم اس طرح کہہ رہے ہیں لیکن اس کے لیے مدتیں لگیں, بہت لوگ اسے مرے, جانیں دیاں, قربانی دیں, اسٹیم شپ پر چلنے لگے لوگ. پھر آٹو موبائل کا زمانہ آیا, کاریں بنیں, آپ کار پر سفر کرنے لگے. پھر ایویشن کی سائنس بنی, آپ ہوا جہاز پر سفر کرنے لگے. پھر اسپیس کی سائنس انسان نے بنائی, یعنی ایک پورا, یعنی بلین بلین آئٹم ہے جو انسان نے ہزاروں سال میں بنائے تاکہ آپ کو ایک سویلائزیشن ملے, آپ کو ایک تمدن ملے, آپ کو سارے سامان حیات ملے. تو جب میں سوچتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ یہ تو بالکل فری دے دیا انسان نے مجھے, میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو میرے دل میں کبھی بھی کسی کے لیے نفرت نہیں آتی. جس نے, جب انسان نے مجھے اتنا زیادہ دیا ہے, یہ اینک ہے. دیکھیے پہلے زمانے اندھے ہو جاتے تھے لوگ, ہم کتابوں پڑھتے ہیں فلاں صاحب اندھے ہو گئے, فلاں صاحب اندھے ہو گئے, فلاں صاحب اندھے ہو گئے, لیکن انسان نے اتنا زیادہ تحقیق کی. ایک ڈاکٹر نے مجھے بتایا کہ آنکھ کے اندر چار سائنسز ہیں, یہ چھوٹی سی آنکھ میں چار سائنسز, لیکن اس چار سائنسز تک پہنچنے کے لیے ہزاروں سال لگ گئے. تو آنکھ کا علاج دریافت ہوا, آنکھ دریافت ہوئی اور ہم اندھے ہونے سے بچ گئے. میں خود اپنی آنکھوں سے دیکھا بچپن میں ایسے لوگ
جب سائنس اتنا زیادہ آنکھ کا علاج نہیں آیا دنیا میں, تو میرے آنکھوں کے سامنے ایسے لوگ اندھے ہو گئے. اب جو ہے میری آنکھ میں بہت سارے پرابلم ہیں. نوئیڈا میں ایک ڈاکٹر چودھری ہے, میرا علاج مفت کرتے ہیں, دوا بھی مفت دیتے ہیں, یعنی علاج بھی مفت کرتے ہیں, فیس بھی نہیں لیتے اور دوا بھی مفت دیتے ہیں. اب وہ یہاں تک کہتے ہیں کہ آپ خود نہ آئیے, ہم آپ کے گھر پہ آ کے دیکھ لیں گے. تو غور کیجیے کہ میں نفرت کر سکتا ہوں انسان سے. یہ ہے آئیڈیالوجی آف لو, یہ آئیڈیالوجی آف لو اس کا نام ہے. تو آئیڈیالوجی آف لو جو ہے وہ سوچنے سے ملتی ہے, تدبر سے ملتی ہے, تفکر سے ملتی ہے, تعقل سے ملتی ہے. تو یہ جو اصول ہے, لو یور اینیمی, یا دنیا سے محبت کرو, تو یہ موجود ہے مدتوں سے. لیکن لوگوں کو دیکھیے, اب میں جہاں بھی جاتا ہوں ہر ایک کے دل میں نفرت, ہر ایک کے دل میں نفرت. میں نے کسی کو پایا نہیں اس ہمارے اس مشن میں, تو اللہ کے فضل سے لوگوں کے اندر نفرت نہیں ہے. لیکن جہاں میں جاتا ہوں ہر ایک نفرت کی بولی بولتا ہے. کیوں؟ انہوں نے آئیڈیالوجی دریافت نہیں کی. انہیں پتہ نہیں کہ جس سامان حیات کے درمیان جیتے ہیں, جن سواریوں پر چلتے ہیں, جس فرنیچر پر بیٹھتے ہیں, جو گھر وہ بناتے ہیں, اس کے پیچھے انسانی قربانیاں ہیں. انسان نے ہزاروں سال تحقیق کیا, ہزاروں سال اپنی عمریں صرف کر دی لوگوں نے, تب یہ تمدن بنا, تب یہ سٹی پلاننگ آئی, تب یہ آرکیٹیکچر بنا, تب یہ مشینیں بنی, تب یہ کیمرہ بنا, تب یہ بجلی بنی. تو یہ جب ہوا, جب کہ ہم نے اسپریچولیٹی کو مائنڈ بیسڈ بنایا, مائنڈ بیسڈ ڈسپلن. جب تک اسپریچولیٹی ہارٹ بیسڈ تھی, دنیا کو کچھ بھی پتہ نہیں تھا. پھر دیکھیے, یہ جتنے لوگ ہیں دنیا میں, بیشتر لوگ بلکہ شاید سبھی لوگ ٹینشن بھی تھے. جس کو دیکھیے ٹینشن, ٹینشن کیوں ہوتا ہے؟ ٹینشن انسان کو لے کر ہوتا ہے, کسی کو سورج سے تھوڑی ٹینشن ہوتا ہے. کیا کوئی ایسا آدمی پایا آپ نے جو گلیکسی کے لیے ٹینشن پڑا ہوا ہو, ٹینشن کے خلاف اس کو, وہ گلیکسی کے خلاف اس کو ٹینشن آتا ہو, یا سمندروں کے لیے کو لے کر ٹینشن اس کے اندر ہو؟ ٹینشن انسان کو لے کر ہوتا ہے. کیوں؟ انسان کی جو آپ کے ساتھ سلوک ہے اس کی خبر نہیں آپ کو. جب آپ کسی انسان کو لے کر ٹینشن میں پڑتے ہیں, تو گویا کہ آپ اکنالج نہیں کر رہے ہیں اس کے کنٹریبیوشن کو. میں تو جب جوتا پہنتا ہوں تو آخر کی یہ سوچتا ہوں کہ انسان نے کتنی محنت کر کے میرے جوتا بنایا. پہلے زمانے ہم نے دیکھا ہے, ایسے جنگلوں میں ہم گئے ہیں, جو چپلیں پہنتے تھے پہلے لوگ, وہ ہم پہن نہیں سکتے اس کو, اتنا کڑا, اتنا یعنی بہت ہی زیادہ یعنی مصیبت ہوتی تھی پہننا. میں نے خود اس زمانے لکڑی کا وہ پہنا ہے, بار بار چوٹ لگ کر خون بہتا رہتا تھا بچپن کے دوران. تو آج جو جوتا آپ پہنتے ہیں کسٹمیڈ شو, اس کو بنانے کے پیچھے ہزاروں سال کی تاریخ ہے. تو جب آپ جوتا پاؤں میں ڈالیں اور سوچیں کہ انسان نے کتنی قربانیاں کی ہیں, تب جا کر یہ کسٹمیڈ شو بھی حاصل ہوا, تو آپ کے دل میں صرف خیرخواہی آئے گی, صرف محبت آئے گی. لیکن محبت نہ مسلمانوں میں ہے, نہ دوسرے لوگوں میں. کسی نے آئیڈیالوجی آف لو دریافت نہیں کی. دریافت اس لیے نہیں کہ جو اس کا جو ڈسپلن ہے یعنی اسپریچولیٹی, اس کو بنا رکھا ہے دل پر. ایسے دل پر بنانا کیسے, ایسے ہاتھ بنانا. آپ چاہیں کہ ہاتھ بولے تو کیسے بولے گا, آپ چاہیں کہ ناخن بولے تو کیسے بولے گا, آپ چاہیں کہ بال بولے تو کیسے بولے گا. ایسے ہی ناممکن ہے کہ دل سوچے. جس طرح یہ بال سوچ نہیں سکتا, یہ انگلی سوچ نہیں سکتی, ایسے دل بھی سوچ نہیں سکتا.
ہزاروں سال سے بڑے بڑے بزرگ پیدا ہوئے, بس دل میں میڈیٹیٹ کر رہے ہیں, دل میں دھیان گان کر رہے ہیں, دل سے نکال رہے ہیں جہاں کچھ ہے ہی نہیں, عقل کو استعمال نہیں کر رہے ہیں. ساری سائنسز ترقی کر رہی ہیں, کیوں؟ وہ مبنی پر عقل ہے, مائنڈ بیسڈ ہیں. وہ اسپرچل سائنس ترقی نہیں کر رہی کیونکہ وہ ببری پر ہارٹ بنا رکھا ہے اس کو. تو انسان بتائی میں جیتا ہے, انسان نفرت میں جیتا ہے, انسان ٹینشن میں جیتا ہے. کیوں؟ اس کا جو سورس تھا وہ تو وہ اسپرچولیٹی تھی, اور اسپرچولیٹی کو انہوں نے ایسا بنا رکھا ہے کہ وہاں کچھ یعنی صرف کیسے کہانیاں ہیں اور کچھ نہیں, کیسے کہانیوں کے سوا کچھ بھی نہیں. دیکھیں اس کا نقصانات, دیکھیں اس کا نقصان, یعنی مبنی پر قلب جو تزکیہ, مبنی پر قلب روحانیت کا تصور آیا مسلمانوں میں, تو جانتے ہیں کیا ہوا؟ انسان کی خیرخواہی کو دریافت نہیں کر سکے, کیونکہ دریافت کرنے کی ہوتی تھی مائنڈ سے ہوتی تھی, اور مائنڈ سے الگ کر دیا اس کو, تو کیا ہوا؟ دعوت غائب ہو گئی. پوری امت مسلمہ میں دعوت غائب ہے. ملی کام ہو رہے ہیں, ملی کام تو خوب خوب ہو رہے ہیں, دعوت غائب ہے. کیوں؟ دیکھیں پیغمبر نے کہا تھا انی لکم ناصح, میں تمہارا خیر خواہ ہوں, یعنی دعوت کی بنیاد ہے خیر خواہی. دعوت آؤٹ آف ویل وشنگ ہوتی ہے. جب انسان کے دل میں آپ کے لیے خیر خواہی کا سمندر ابلتا ہے, جب انسان کے لیے آپ کے دل میں محبت کا سمندر ابلتا ہے, تب آپ کہتے ہیں دوڑ کے بتاؤ اس کو سچائی, بتاؤ اس کو کہ خدا کا کیسے پلان کیا ہے, بتاؤ اس کے کہ مرنے کے بعد کیا پیش آنے والا ہے. وہ جذبہ خیرخواہی جو انسان کے لیے ہے وہ ہے. اب آپ اگر یہ سوچیں کہ انسان نے مجھے اتنا کچھ دیا ہے, انسانی کے آرکیٹیکچر سے میں نے گھر بنایا, انسانی کے سائنس سے میں نے اس مجھے ایک کپڑا ملا, انسانی کے سائنس سے مجھے ایک کیمرہ ملا, انسانی کے سائنس سے مجھے ساؤنڈ یہ لاؤڈ اسپیکر ملا, یہ انک سے لے کر کے ہوائی جہاز تک ہر چیز مجھے انسان نے دی ہزاروں سال کی تحقیق ریسرچ کے بعد. کہ پوری انسان پورا مینکائن جو ہے میرے لیے لگا ہوا. تو آپ چاہیں گے کہ مجھے بھی تو کچھ دینا ہے. تو آپ سوچیں کہ میرے پاس سچائی ہے, میرے پاس قرآن ہے, تو دوڑیں گے آپ اس انسان کو دینے کے لیے جو آپ کے لیے فلاں ہو گیا. کتنے سائنسداں جو ہیں ان کے آپ حالات کو پڑھیے کہ وہ کہیں جل گئے, کہیں ہاتھ کٹ گیا ان کا, کہیں زہر کھا کے مر گئے اس کا تجربہ کرتے ہوئے. یعنی بے شمار زندگیاں فنا ہوئی ہیں, تب یہ آپ کو بجلی ملی ہے, تب آپ کو پنکھا ملا ہے, تب آپ کو یہ کمپیوٹر ملا ہے. ایسے تھوڑی مل گیا آسانی سے. بے شمار پیسہ, بے شمار زندگیاں اس میں تباہ ہوئی ہیں, اس میں وقف ہوئی ہیں, تب جا کے ملا ہے. تو جب یہ آپ کسی نے جب آپ کو یاد آئے تو آپ کہیں گے کہ کم سے کم اتنا تو مجھے کروں, میں ان کو زیادہ نہیں کر سکتا, اتنا تو کروں کہ سچائی پہنچاؤں ان کو. تو پھر آپ قرآن لے کر دوڑیں گے, آپ اللہ کے کلام کو لے کر دوڑیں گے. اے انسان, میرے پاس تیرے رب کا پیغام ہے. اے انسان, تو نے مجھے بہت کچھ دیا ہے, میرے پاس کچھ دینے کے لیے تیرے رب کا پیغام ہے, یہ میں تیرے پاس لے کر آیا ہوں. لیکن مسلمانوں کے دل سے خرخائی نکل گئی, محبت نکل گئی, اس سے دعوت بھی نکل گئی. ایسے مسلمانوں کو جینے کا حق نہیں ہے اس زمین پر. کیوں حق کس لیے, کس حق سے جی رہے ہیں زمین پر؟ ان کا کیس جب بن گیا یہ کیس, بلم مشکر الناس مشکر اللہ, نہ وہ انسان کو اکنالج کرتے, نہ وہ خدا کو اکنالج کرتے, نہ انسان کے لیے ان کے دل میں خیرخواہی ہے,
نہ اللہ کے حکم کو لے کر کے انسان کو دعوت پہنچانے کا جذبہ ہے. میں سمجھتا ہوں اکثر لوگوں کی زمین پر رہنے کے بھی حق نہیں, کس لیے زمین پر چل پھر رہے ہیں وہ. اس سب کا راز کیا ہے؟ آئیڈیالوجی آف یعنی جو آئیڈیالوجی آف لو جو ڈیولپ کرنا تھا وہ آپ نے نہیں کیا, کیونکہ آپ اس کو دل میں ڈھونڈتے رہے, دل میں ڈھونڈتے رہے, حالانکہ اس کو عقل ذریعے سے ڈھونڈنا تھا. تو دعوت جو مسلمان میں غائب ہو گئی ہے اسی لیے غائب ہو گئی ہے کہ سب کچھ دل میں ڈھونڈ رہے ہیں جو کہ ہے نہیں, عقل کو استعمال نہیں کرتے. عام طور پہ یہ چلا ہوا ہے مذہبی حلقے میں, ارے بھائی مذہب اسلام کا تعلق عقل سے نہیں. یہ بالکل یعنی جھوٹ سے زیادہ بڑی کوئی چیز یہ ہے کوئی کہ عقل سے نہیں. قرآن تو بھرا ہوا ہے ان فی ذلک لآیات للنہا, ان فی قصب الذی حجر, افلا تعقلون افلا تذکرون, یعنی قرآن میں بھرا ہوا ہے کہ عقل کو استعمال کرو. آپ کہتے ہیں کہ اسلام کا تعلق عقل سے نہیں, یہ تو جھوٹ سے بری کوئی چیز ہے. اس لیے بڑی بے حقیقتیں آپ جو ہیں وہ اسے آپ بے خبر ہیں, جو بڑی بڑی حقیقتیں ہیں بے خبر. اب میں ایک اور مثال دیتا ہوں آپ کو. مسلمانوں میں ایک عقیدہ ہے جو بہت پھیلا ہوا, اس کو کہتے ہیں شفاعت. سارے مسلمان عالم غیر عالم مانتے ہیں کہ بس رسول اللہ قیامت میں آئیں گے اور گیٹ پر کھڑے ہو جائیں گے, کہیں کہ میری امت کے لوگ ان کو داخل کروں گا, تو فرشتے گیٹ چھوڑ دیں گے اور رسول اللہ ساری امت کے لوگوں کو داخل کر دیں گے. اور جب تک داخل امت داخل نہیں ہوگی تب تک کسی کو داخلہ نہیں ملے گا. سب جھوٹی باتیں, کیونکہ قرآن میں نہیں. یاد رکھیے, جب تک یہ قرآن میں نہ ہو اس کو میں جھوٹ کہوں گا. کہاں قرآن میں ہے کہ شفاعت سے سب لوگ جنت داخل ہو جائیں گے؟ لیس للانسان الا ما سعى ذلک جزاء من تزکى. کتنی آیتیں قرآن مجید میں ہیں کہ اس میں بتایا گیا ہے کہ جزام بما کانوا یعملون, یعنی انسان کا ذاتی عمل ہے وہ اس کو جنت میں لے جائے گا, ریکمنڈیشن نہیں. شفاعت کا مطلب ریکمنڈیشن, ریکمنڈیشن جنت ملا ہے اس قرآن اجنبی ہے, ایلین ہے. اس کا نقصان جانتے ہیں کیا ہوا؟ بہت ہی بڑا نقصان. اس کا نقصان ابھی میرے سامنے آیا, ایک رپورٹ آئی ہے اس کو دیکھ کر کے. ابھی حال میں ایک رپورٹ آئی ہے, ایک ریسرچ ہوئی ہے. پہلے زمانے یہ سمجھا جاتا تھا کہ موت کے بارے میں سوچنا بہت ہی آدمی کے اندر پستی پیدا کرتا ہے, بے عملی پیدا کرتا ہے, اور اچھی بات نہیں کہ آپ موت کو سوچیں. لیکن ابھی ریسرچ ایک حال میں آئی ہے, میرے پاس موجود ہے اس کا, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں میرے آفس میں آ کر کے, کہ ڈیتھ جو ہے اس کا بہت بڑا پازیٹیو کنٹریبیوشن ہے. ڈیتھ یعنی موت کی یاد کا, موت کی یاد کا بہت بڑا پازیٹیو کنٹریبیوشن ہے. کیوں؟ کیوں کہ جب آپ سوچتے ہیں موت کے بارے میں, جیسے میں کل سوچ رہا تھا کہ موت کیا ہے, موت میرے لیے کمپلسری ایویکشن ہے. ادھر سے وہ کمپلسری ایویکشن ہے, ادھر سے وہ ہمیشہ کے لیے یعنی واپس ہونے کا دروازہ بند ہے. موت کے دو آسپیکٹ ہیں, ادھر سے وہ کمپلسری ایویکشن ہے, جبری انخلا, ادھر سے کمپلسری ایویکشن, ادھر سے واپسی کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند. یہ کیسی عجیب چیز ہے. تو ریسرچ میں بتایا گیا کہ جو لوگ موت کو سوچتے ہیں وہ سسپنس میں جینے, سسپنس میں, اور پھر ان کے مائنڈ میں برین اسٹارمنگ ہوتی ہے. جتنا زیادہ آدمی سوچتا ہے موت کو, اتنا زیادہ اس کے اندر برین اسٹارمنگ ہوتی ہے, جسمانی اعتبار سے بھی اور عقلی اعتبار سے بھی اس میں نئی زندگی آتی رہتی ہے برابر. اس کو لے کر میں نے سوچا کہ شفاعت کیا ہے. شفاعت جو ہے گارنٹیڈ سالویشن کا نام ہے, گارنٹیڈ سالویشن, یعنی میری نجات بالکل پکی ہے, گارنٹیڈ سالویشن.
بالکل پکا ہے کہ میں جنت مجھے ملنی ملنی. یعنی کیا مطلب ہوا؟ جب آپ جئیں گارنٹیڈ سالویشن کے نظریے میں کہ میری نجات پکی ہے, تو جانتے ہیں کیا ہوگا؟ آپ کے اندر سسپیشن نکل جائے گا, اضطراب نکل جائے گا, ایک تیقن آ جائے گا, اور پھر کیا ہوگا, قساوت آئے گی, بے حسی آئے گی, خوف خدا ختم ہو جائے گا, ذہنی ارتقاء رک جائے گا. کیونکہ نفسیات کا مطالعہ بتاتا ہے کہ ذہنی ارتقاء جو ہے وہ جڑا ہوا ہے برین اسٹارمنگ سے. برین اسٹارمنگ سے جتنا زیادہ برین اسٹارمنگ اتنا زیادہ ذہنی ارتقاء. ذہنی ارتقاء کا مطلب ہے انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ. جتنا زیادہ برین اسٹارمنگ اتنا زیادہ انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ, دونوں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. برین اسٹارمنگ کب ہوتی ہے؟ جہاں آدمی کو کوئی شک لگے, کوئی اضطراب میں ہو, وہ کوئی اس کو سسپنس کی صورت پیش آ جائے, کوئی فیئر لائق ہو اس کو, تب برین اسٹارمنگ ہوتی ہے. تو اگر آپ کو یہ ہو کہ ولمر امید اللہ, یہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, چاہے آپ جہنم میں ڈال دیں چاہے جنت میں ڈال دیں, تو ہر وقت آپ خوف خدا میں جئیں گے. ولمر امید اللہ, ہر وقت ولمخش اللہ کی تصویر بنے رہیں گے آپ. اگر یہ اس کے برعکس آ گیا ہو کہ وہ تو رسول اللہ میری سفارت کر دیں گے اور جنت میں مجھے داخلہ مل جائے گا, اس میں کوئی بات نہیں ہے. تو ویسے ہوگا ایسے کہ ابھی آیا تھا ایک منسٹر صاحب کے بیٹے دوڑ آ رہے تھے گاڑی, پولیس نے پکڑا, تو جانتے ہو کون ہوں میں؟ میں منسٹر کے بیٹا ہوں, تمہاری نوکری ختم ہو جائے گی. تو اس نے ہاتھ جوڑا, اچھا بھائی جاؤ. تو ایک جھوٹا یعنی فالس کنوکشن میں جیتا ہے آدمی. شفاعت کا عقیدہ آپ کو فالس کنوکشن میں جینے والا بناتا ہے. تو کیا ہوگا؟ انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ رک جائے گا, کیونکہ برین اسٹارمنگ نہیں ہوگی شفاعت کے عقیدے. پھر میں آپ کو ایک بہت ہی زیادہ ایسی سخت بات کہتا ہوں جو سن کر لوگوں کو بہت دھکا لگے گا, وہ یہ ہے کہ مسلمانوں میں صحابہ کے بعد بہت جلد شفاعت کا عقیدہ آ گیا. تمام صحابہ ڈرتے تھے کہ کہیں مجھے جہنم میں نہ جانا پڑے, تمام صحابہ کے بارے میں آتا. آپ پڑھ لیے صحابہ کے حالات کو, تمام صحابہ ہر وقت کانپتے تھے کہ کیا والے بولا تھا, جہنم میں ڈال دے, کیا ہوگا میرا انجام. اس سے ان کی برین اسٹارمنگ ہوتی رہتی تھی. لیکن اس کے بعد جب شفاعت کا نظریہ آ گیا تو کیا گارنٹیڈ سالویشن کا دور آ گیا, نجات پکی ہوگی مسلمانوں کی, تو برین اسٹارمنگ ختم ہو گئی. جانتے ہیں کیا ہوا؟ پورے ہزار سال کی تاریخ میں ایک بھی میں مجھے نہیں بتا سکتے آپ کوئی کریٹو تھنکر پیدا ہوا ہو سوائے ابن خلدون کے, جو سیکولر تھا. ابن خلدون سیکولر تھا. ہزار سال کی پوری تاریخ میں آپ سمجھتے ہیں کہ فلاں بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے, کوئی بڑے لوگ ان میں کوئی کریٹو رائٹر نہیں تھا, کریٹو تھنکر نہیں تھا. یعنی ہزار سال میں مسلمانوں نے ایک بھی کریٹو تھنکر پیدا نہیں کیا سوائے ابن خلدون. وہ اس کا وجہ کیا ہے؟ یہ شفاعت کا عقیدہ. شفاعت کے عقیدے نے برین اسٹارمنگ کو روک دیا. آپ کو تیقن بھی جینا سکھایا, تیقن میں کہ ہماری جنت میں پکی ہے. تو آپ کو سوچنا نہیں ہے, حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم, اللہ جب کسی سے محبت کرتا ہے تو اس کو مصیبت بنا دیتا ہے. کیوں؟ تاکہ اس کے اندر برین اسٹارمنگ ہو, تاکہ اس کو شاک لگے, اس کو چیلنج لگے, اس کو انٹلیکچوئل چیلنج, اور پھر اس کے اندر ڈیولپمنٹ ہو, اسپریچل ڈیولپمنٹ, انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ. یہ صحابہ کا حال تھا.
ایک ٹاپ کے صحابی نے دیکھا ایک درخت کو, تو ان کی زبان سے نکلا لو کنت شجرا توذا, کاش میں درخت ہوتا تو کاٹ دیا تھا, کاش میں ایک درخت ہوتا جو کاٹ دیا تھا. حضرت عمر اتنے ٹاپ کے صحابی تھے, جب ان کو زخمی ہوئے اور خون بہ رہا تھا اور اب بہت بالکل چند گھٹے مارنے والی تھی, تو انہوں نے کہا کہ آپ بڑے بڑے, آپ کو رسول اللہ کی صحبت ملی ہے, آپ غزوات میں شریک ہوئی ہیں, آپ کی یہ وہ, تو ان کا بس جھوٹ مت بولو, کوئی کارنامہ نہیں. تو انہوں نے کہا تھا لالی بلا علیہ, اگر اللہ تعالیٰ کا معاملہ برابر سرابر ہو جائے تب بھی بہت بڑی بات. تو ابو بکر عمر بھی اس سسپنس میں جیتے تھے. آج کل مسلمانوں کا کیا حال ہے, سب کی جنت پکی ہے, یہ فالس کنوکشن میں جیتا ہر مسلمان, فالس کنوکشن. نتیجہ کیا ہے کہ مسلمانوں میں عقل ختم ہو گئی. مجھے تو کوئی عقل والا مسلمان ملتا نہیں, ہر مسلمان مجھے بے عقل نظر آتا, کیونکہ عقل کا جو ذریعہ ہے وہ ہے کہ آپ کو چیلنج ہو, آپ سوچیں, برین اسٹارمنگ ہو, تب جا کر عقل آتی ہے, انٹلیکچوئل اویکننگ ہو. سارے مسلمان یہاں سے بعد بے عقل ہو گئے ہیں, یہاں سے لے کر امریکہ تک. اگر آپ کا دعویٰ ہو کہ فلاں آدمی بہت عقل مند ہے, مجھے کوئی کتاب لائیے, بابی اس کا میں انالیسس کیا بتا دوں گا کہ بے عقلی کے سوا کچھ بھی نہیں. بے شمار کتابیں مسلمان چھاپ رہے ہیں, لیکن سوا بے عقلی کنفیوژن کے اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا. کیوں؟ یہ سارا جو ہے گارنٹیڈ سالویشن, یعنی جنت کو پکا کر لیا آپ, جنت کو میری پکی ہے, اب مجھے کیا ڈر ہے. ایک کہانی میں نے سنی تھی ایک بار, تو سیاح بھائی کوتوال اب ڈر کہے گا, اس میں جی رہا ہے مسلمان آج کا, خود ساختہ عقیدے کی بنا پر. یاد رکھیے, جنت کا مدار شفاعت پر ہرگز نہیں ہے, جنت کا مدار آپ کے اپنے عمل پر ہے, اور عمل کے بعد بھی آپ اللہ کے فیصلے پر ہیں. یعنی آپ ریکمنڈیشن جنت ملنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, وہ تو ایک فالس خود ساختہ بلیف ہے. عمل پر فیصلہ ہوگا, لیکن عمل پر فیصلہ بھی آپ کا حق نہیں بنتا. اگر آپ عمل کریں تو یہ مت سمجھیے کہ آپ کا رائٹ ہوگا جنت کا, آپ کو پھر بھی اللہ امر یوم بعید للہ ہے. رسول اللہ نے فرمایا واللہ لا ادری واللہ لا ادری واللہ لا ادری وعد رسول اللہ ما یفعلو بی ولا بکم, خدا کی قسم میں نہیں جانتا, خدا قسم میں نہیں جانتا, اگر جب میں خدا کا رسول ہوں کیا کیا جائے گا میرے ساتھ, کیا کیا جائے گا تمہارے ساتھ. یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول, اور مسلمان نے خود ساختہ طور پر شفاعت عقیدہ بنا لیا کہ میں رسول اللہ کھڑے ہو جا گیٹ کے سامنے اور سب فرشتوں کو بھگا دیں گے اور بس کہیں چلو میری امت والو چلو. بلا شفا یہ بالکل خود ساختہ بات ہے, بیس لیس بات ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں. اور اس کا اتنا بڑا نقصان کہ ہمارے اندر سے دعوت اٹھ گئی, انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ اٹھ گیا, کریٹیو تھنکنگ چلی گئی, مسلمان ایک بے عقل قوم بن کر رہ گئے. مثال کے طور پر انڈیا میں جو پاکستان بنا, یعنی بے عقلی کا پہاڑ تھا وہ, یعنی کیا مطلب تھا پاکستان بننے کا, پورا انڈیا ہمارا تھا اور ہم ایک ٹکڑا لے کے بیٹھ گئے وہاں آپس میں لڑ رہے ہیں. یعنی کوئی عقل اس کے پیشہ نہیں, کوئی وزڈم نہیں. میں کہتا ہوں تاریخ کا سب سے بلنڈر تھا پارٹیشن, لیکن کیوں مسلمانوں کو عقل نہیں سوچنے کی. پھر سارا انڈیا میرا ہے, اس وقت میں ہوں جیسے انڈیا میں, مثال تو پاکستان بننے کے بعد بھی میں سارے انڈیا کو اپنا سمجھتا ہوں, جہاں جاؤں وہاں وہ میرا وطن ہے, جہاں جاؤں میری جگہ ہے. میں تو یہ بھی نہیں, مجھے برداشت نہیں کہ کوئی مجھے مائنارٹی کہے,
یہ جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے مائنارٹی, میں اس کو بالکل غلط مانتا ہوں. میں انڈین انڈین ہوں, انڈین مائنارٹی کا ممبر نہیں ہوں. کچھ مسلم لیڈروں نے بہت بڑا کارنامہ یہ کیا ہے کہ کانسٹیٹیوشن آف انڈیا میں انہوں نے مائنارٹی اور میجارٹی کا کانسیپٹ لا دیا. میں اس کو بالکل یعنی سخت خلاف اس کے ہوں. ہم سب انڈین ہیں, ہم کوئی مراٹھی نہیں. یہ جو تو میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ یہ کہ گارنٹیڈ سالویشن کے نظریے نے کیا کیا, آپ کے اندر سے وہ چیز نکال لی جو انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ کا ذریعہ ہوتی ہے, یعنی چیلنج, برین اسٹارمنگ, ہلچل, شاک ٹریٹمنٹ, سسپنس میں جینا, وہ سب ختم. مثال طور پر حضرت عمر کو میں مثال دیتا ہوں آپ کو. حضرت عمر جو تھے ٹاپ کے صحابی تھے, لیکن ہر لمحہ وہ کانپتے تھے کیا ہوگا مرنے کے بعد. اس کا نتیجہ کیا ہوا, ان کا دماغ میں اتنی ترقی, اتنا زیادہ ڈیولپمنٹ ہوا تھا, کتنی بڑی بڑی باتیں کہی انہوں نے کہ آج بھی مسلمانوں کو پتہ نہیں ان باتوں کا. انہوں نے کہا تھا کہ لیس العاقل الذی یعرف الخیر من الشر ولکنہ الذی یعرف خیر الشر. اس کا مطلب یہ ہے زندگی میں جو چوائس ہے وہ لیسر ایویل اور گریٹر ایویل کے درمیان ہے, آل گڈ آل بیڈ کے درمیان نہیں ہے. کیسی عجیب بات ہے, آج بھی کوئی مسلمان ساری دنیا کے مسلمان ایک بھی شخص نہیں ہے جو جانتا ہو اس بات کو کہ زندگی میں چوائس آل گڈ آل بیڈ کے بیچ میں نہیں ہے, لیسر ایبل اور گریٹر ایبل کے بیچ میں ہے. کیوں ان کی اتنی زبردست انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹ ہوا تھا حضرت عمر میں کہ اتنی بڑی بڑی بات سوچ سکتے تھے وہ. آج کل تو لوگ بیوقوفی میں جیتے ہیں, بےخلی میں جیتے ہیں, کوئی بڑی بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی, کوئی بڑی بات ان کی سمجھ میں آتی. ابھی آج کل اخباروں میں آپ پڑھا ہوگا آپ نے کہ ایک پتہ نہیں کہاں سے ایک خبر اڑی ہے کہ امریکہ جو ہے چاہتا تھا کہ مکہ مدینہ پہ ایٹم بم بنا دے, گرا دے. یہ خبر آپ نے پڑھی ہوگی کہ امریکہ میں ایک ٹریننگ ہو رہی تھی کہ جس طرح سے ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹم بم گرایا گیا ویسے جا کر مکہ مدینہ پہ ایٹم بم گرا دے. اب سارے مسلمان اس خلاف احتجاج کر رہے ہیں. یعنی بالکل احمقانہ خبر ہے یہ, آپ کو سنتے ہی کہنا چاہیے تھا کہ پرائما فیشی اٹ اسٹینڈس ریجیکٹڈ. یعنی اگر آپ کو عقل ہوتی, ان مسلمانوں کو عقل ہوتی, اگر یہ جو مسلمان ہیں ہمارے ان کو عقل ہوتی تو کہتے کہ یہ تو بدہاتن ہی غلط ہے, بدہاتن ہی غلط ہے خبر پرائما فیشی اٹ اسٹینڈس ریجیکٹڈ. یعنی بالکل احمقانہ بات ہے کہ امریکہ جو ہے جا کے مکہ مدینہ ایٹم بم گرائے گا, کبھی نہیں ہو سکتا ایسا. ایسے کہیں کسی نے خبر بنائی اور کہیں آ گئی لیک ہو کر کے, اب وہ مسلم اخباروں میں سب گئی. اب سب دیکھو بھائی امریکہ آتا ہوا دشمن ہے کہ تو مکہ مدینہ کے اوپر ایٹم بم گرانا چاہتا ہے. یہ بےخلی کا شاہکار ہے. یعنی کوئی بھی لیس چانس نہیں ہے کہ امریکہ ایٹم بم گرائے مکہ مدینہ پر. مسلمان یہ بھی نہیں جانتے کہ ایٹم بم صرف ایک بار گرایا تھا, یہ بھی مسلمان نہیں جانتے اپنی بےعقلی کی وجہ سے. یاد رکھیے انسانی زندگی میں ایک اصول یہ ہے, کوئی بھیانک واقعہ صرف ایک بار ہوتا ہے, کوئی بھیانک واقعہ صرف ایک بار ہوتا ہے. مثلا ایک بھائی اگر فرض کیا اپنے سگے بھائی کو قتل کر دے, دوبارہ کبھی نہیں قتل کرے گا کسی اور بھائی کو. ایک آدمی کے چار بھائی فرض کیے ہیں, ایک بھائی پہ غصہ ہو گیا اس کو مار ڈالا اس نے, تو کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ بقیہ بھائی کو مار ڈالے گا, کیونکہ بھیانک واقعہ زندگی میں صرف ایک بار ہوتا ہے. تو جو ایٹم بم گرایا گیا مکہ مدینہ وہاں ہیروشیما اور ناگاساکی میں, وہ پہلا بھی تھا اور آخری بھی تھا. کیونکہ دیکھیے امریکہ کو ہار ماننی پڑی ویتنام میں, کیا وہاں ایٹم بم گرایا اسے ایٹم بم. امریکہ کو لوٹنا پڑا عراق سے افغانستان سے, کیا وہاں اسے ایٹم بم گرایا. کتنی احمقانہ بات یہ. تو یہ جو عقیدہ ہے گارنٹیڈ سالویشن کا, اس نے مسلمانوں سے کیا چھین لیا, عقل چھین لی,
دعوت چھین لی، انسانی خیرخواہی چھین لی، جنت کا شوق چھین لیا، اللہ کا خوف چھین لیا، جنت کا شوق اور اللہ کا خوف وہ بھی چھین لیا، ہر پازیٹیو چیز چھین لی، ہر پازیٹیو چیز مسلمان چھن گئی. کیونکہ گارنٹیڈ سالویشن جو ہے یہ کلر ہے، کلر ان سب چیزوں کے لیے. آخر میں کیا رہ گیا؟ یعنی عقل سے محروم. میں نے ایک قصہ پڑھا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کہ اے خدا میری قوم سے سب کچھ چھیننا پر عقل مت چھیننا، اے خدا میری قوم سے سب کچھ چھیننا پر عقل مت چھیننا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ، جب ہم کسی سے ہم کو کسی کو محروم کرنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے عقل چھینتے ہیں. وہی معاملہ مسلمانوں کا ہے کہ پتھر ماریں گے تاکہ اسے سے بم آوے. اس جگہ جگہ یہ آپ بل مجمبر کی پارٹی چلا رہے ہیں، کشمیر میں، فلسطین میں، سنکیاگ میں، یہ ابھی یہ یہاں پر آج کل برما کے مسلمان کچھ آئے ہوئے ہیں دلی میں، آپ کو معلوم ہوگا شاید، کئی جگہ گئے ہیں. برما کے مسلمانوں کا قصہ کیا ہے؟ یعنی بےخلی کا شاہکار ہے. برما میں ایک سرحدی علاقہ ہے، اس کو کہتے ہیں اراکان، یعنی جو بنگلہ دیش کی طرف جس کا وہ ہوتا ہے، وہاں پر مسلمانوں کی تھوڑی میجارٹی ہے. تو وہاں پر کچھ مسلمان اٹھ گئے اسلامی حکومت قائم کرنے کے لیے، یعنی الگ برما سے الگ کر کے اراکان کو اسلامی اسٹیٹ. بہت اچھی حالت رہ رہے تھے لوگ، بہت مسجد مدرسے ہر چیز وہاں بہت ترقی کر رہی تھی. لیکن جب انہوں نے آزاد اسلامی اسٹیٹ کا نعرہ لگایا تو سینٹرل گورنمنٹ جو تھی رگون کی، اس نے ان کو تحس نحس کر دیا. اب وہ بھاگے ادھر ادھر. یہ تو آبا مجمبر کی پارٹی صحیح ہے. میں خود بتاتا ہوں اپنے کو کہ ایک مشہور عالم میرے پاس ایک بار آئے غالبا 1965 میں، اور بہت ہی رازداری سے انہوں نے کہا کہ بھائی اراکان چلنا ہے، میں جہاں سے آپ بھی چلیے. میں کس لیے بھائی؟ کہا اراکان میں مسلمانوں کی میجارٹی ہے اور وہاں پر اسلامی اسٹیٹ بننے کے امکانات ہیں، ہم آپ چلیں گے وہاں پر اور یہ کریں گے وہ کریں گے. میں نے کہا استغفر اللہ، مجھے یہ سب کاروبار نہیں کرنا. تو برما کے مسلمان جو انڈیا میں ہیں اس وقت، وہ اپنی نادانی، اپنے دے آر پیئنگ دا پرائز آف دیئر اسٹپڈ پالیسیز، دے آر پیئنگ دا پرائز آف دیئر اسٹپڈ پالیسیز. یہ ساری دنیا میں ہی ہو رہا ہے. سنکیانگ میں بہت اچھی حالت تھی مسلمانوں کی، وہاں پر مسلم اسٹیٹ وہاں بنانے کی، آزاد مسلم اسٹیٹ. اب چائنا نے ان کو بلڈوز کر دیا. فلپائن میں، بوسنیا میں، جہاں بھی دیکھیے، جہاں مسلمان تھوڑے سے تھے ایک لیڈر کھڑا ہو گیا کہ ہم عیسائی میں حکومت قائم کریں گے. اس کے بعد گورنمنٹ نے ان کو پیس ڈالا. تو ساری دنیا میں مسلمان چلا رہے ہیں آبا مجمبر کی پالیٹکس. یہ اسرائیل میں بھی ہو رہا. کیوں؟ عقل نہیں ہے، سوچنے کی طاقت نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے کہ یعنی مبنی پر قلب تزکیہ ان کے ہاں چلنے لگا اور گارنٹیڈ سالویشن ان کے ہاں آ گیا. تو یاد رکھیے، میں یہ باتیں جو کر رہا ہوں، مجھے کوئی شوق نہیں کسی کو بلیم دینے سے، کسی کو کرٹیسائز کرنے سے، لیکن میں صبح شام یاد رکھیے تڑپتا ہوں. میں اللہ جانتا ہے، آج رات میں رات کو بہت کم سویا. آپ سمجھتا ہو کہ میں رات کو بہت خوب خرخر سو کر کے آج تقریر کر رہا ہوں؟ بہت ہی کم سویا رات کو میں. یہ امت کا جو حال ہے وہ ایسا عجیب غریب حالت ہے کہ سوچنے کی طاقت ہی رہی لوگوں کا، سوچنے کی طاقت نہیں. تو میں قوم کو جھجھوڑ رہا ہوں تاکہ قوم جاگے، جھجھوڑ رہا ہوں تاکہ قوم جاگے. تو جھجھوڑنے کے سوال کوئی طریقہ نہیں جگانے کا. نرم نرم بولی صاحب کسی کو جگا نہیں سکتے. اٹ ریکوائرز ٹو یوز لینگویج آف ہیمبرنگ. اگر آپ کو جگانا ہے تو آپ کو لینگویج آف ہیمبرنگ بولنی پڑے گی، جھجھوڑنے والی زبان، ورنہ کوئی جاگنے والا نہیں ہے. میٹھی میٹھی باتوں سے کوئی جاگتا نہیں کبھی. یہ ناممکن ہے کہ میٹھی میٹھی بات کر کے کسی قوم میں کوئی بیزاری پیدا ہو جائے.
ایک فرد کے طرح بدائی دی جائے گی. تو بہرحال یہ باتیں میرے دل کے تڑپ ہیں. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو توفیق دے کہ ہم سچائی کو سمجھیں اور دوسروں تک پہنچائیں. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم اجمعین. مولانا یہ سوال آیا ہے کراچی پاکستان سے مسٹر عبد اللطیف صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے ساوا میں ہمیں ٹینشن کا کوئی مریض نہیں ملتا جبکہ آج کے دور کا ہر شخص ٹینشن میں جیتا ہے. اس فرق کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ٹینشن جو ہے کوئی بھی جو آدمی ٹینشن مبتلا ہو آپ اسے ملیے اسے پوچھیے کسی نہ کسی مادی سبب سے ہوگا ٹینشن میں. جنت کا فکر ٹینشن نہیں پیدا کرتا. اگر آپ کو آخرت کے فکر ہو تو ٹینشن نہیں آئے گا. تجارت کا نقصان, میاں بیوی کے تعلقات کی گڑبڑ, گھر کے مسئلے, جو مادی مسائل ہیں ان کو لے کر ٹینشن پیدا ہوتا ہے. تو وہ جو تھے صحابہ ان کے اندر آخرت اورینٹڈ تھنکنگ تھی, دنیا اورینٹڈ تھنکنگ تھی نہیں ان کے اندر. تو سچ پوچھے تو ٹینشن نام ہے دنیا اورینٹڈ تھنکنگ کا. اور ٹینشن فری ہونے کا راز کیا ہے؟ آپ بن جائیں آخرت اورینٹڈ تھنکر. یہ راز ہے. مولانا اگلا سوال دلی سے ہے مسٹر سیف الرحمان صاحب کا. انہوں نے پوچھا ہے آپ سے کہ اپنے آپ کو قبر والوں میں شمار کرو, اس کو آپ ایکسپلین کریں. وہی جو میں نے کہا موت کی یاد کوئی اسلوب ہے کہنے کا اسلوب ہے موت کا. جیسے ابھی میں نے کہا کہ کل میں یہ سوچ رہا تھا اپنے بارے میں کہ موت کیسی عجیب غریب چیز ہے کہ میری طرف سے گویا وہ ہے کمپلسری ایوکشن, جبری انخلا, اور دوسری طرف سے واپسی کا نام پر ہو جانا. تو میں سوچ جاتا کہ یہ ایک وقت آئے گا جب کہ میں یہ گھر چھوٹ جائے گا, یہ فیملی چھوٹ جائے گی, یہ ٹیم چھوٹ جائے گی, یہ دلی چھوٹ جائے گا, یہ انڈیا چھوٹ جائے گا, یہ دنیا چھوٹ جائے گی, پھر میں لوٹوں گا نہیں. آپ اس سوچ سے ایک عجیب غریب قسم کی برین اسائمنگ ہوتی ہے. یہ مطلب ہے اس کا, کوئی مسٹیریس بات نہیں ہے. وہ موت کی یاد جو ہے یعنی سب سے بڑا سورس ہے برین اسٹارمنگ کا. بس اس سمجھ میں لینا چاہیے اس کو. مولانا اگلا سوال دلی سے ہے مسٹر سوفیان کا. انہوں نے لکھا ہے کہ جب ہم کسی آدمی کو سی پی ایس کے ویکلی اسپرچل کلاس میں لائیں تو اس کا اصول کیا ہے؟ کیا ہم پہلے کافی مدت تک اس کو سی پی ایس کا لٹریچر پڑھوائیں یا لٹریچر پڑھوائے بغیر اس کو سی پی ایس کی کلاس میں لے آئیں؟ اس سلسلے میں صحابہ کا کوئی واقعہ ہو تو اس کو بھی بتائیں. ابھی عقل کا واقعہ دیجیے, آپ صحابہ کا واقعہ کیوں چاہتے ہیں؟ عقل سے سوچیے. سی پی ایس کی کلاس جو ہے دنیا میں ایک الگ ہی ڈگ کی کلاس ہے. دیکھیے دو قسم کی کلاسز ہوتی ہیں, ایک آلریڈی سوسائٹی میں کچھ مسائل ہیں انہیں کو لے کر چیخ پکار کرنا, یعنی آلریڈی مسائل ہیں ان کو لے کر چیخ پکار کرنا کہ بجلی نہیں مل رہی ہے, پانی نہیں آ رہا ہے, اور اس کی حکومت ہے ان کا مسئلہ ہے, تو لوگ اسی میں جیتے ہیں صبح شام, اسی کو لے کر کے آپ لگے چیخ پکار کرنے. تو اس کے لیے کسی کو تیار کرنے کی ضرورت ہے, وہ تو آلریڈی تیار ہے, پیش ہی تیار ہے. لیکن ہماری جو کلاس ہے اس ٹائپ کی نہیں ہے, اس کے لیے سب لوگ انپریپئرڈ ہیں. انپریپئرڈ دوسروں کو جلسے کے لیے سارے آڈینس جو پریپئرڈ ہوتے ہیں آلریڈی پریپئرڈ ہوتے ہیں, کچھ کرنا دھرنا نہیں لے کے چلائیے. یہ کلاس جو ہے اس کے لیے سب لوگ انپریپئرڈ ہیں, یعنی ٹاپ کے علماء بھی انپریپئرڈ ہیں, انہیں بھی کچھ کتاب پڑھانی پڑے گی, معاف کیجیے گا. تو
تو جو آدمی چاہتا ہے کسی کو لانا تو سب سے پہلے اس کو پریپیئرڈ مائنڈ بنائے. وہ کیا طریقہ؟ کتابیں پڑھوائے, کچھ ان کے اندر فیملیئر ہو جائے وہ ہماری باتوں کے, تب لانا مفید ہے. مثال کے طور پر دیکھیے, کسی بھی جلسے آپ جائیے, کسی بھی جلسے میں ہر جگہ لوگ موبائل استعمال کرتے ہیں, ہر جگہ, چاہے مسلم ہو یا ہندو کے ہوں, مسلمان ہوں, عیسائی, کسی کا بھی. وہ جانتے ہی نہیں کہ ہم جلسے میں جائے تو موبائل نہیں استعمال کرنا ہے. اب یہاں پر ہم موبائل کو یعنی حرام سے برا سمجھتے ہیں کوئی موبائل استعمال کرے. یہاں پر اس کلاس کے اندر کوئی موبائل استعمال کرے تو میں اس کو حرام سے کم نہیں سمجھتا. تو کس کو خبر ہے اس کی؟ لوگ سمجھتے ہیں یہ تو کوئی نہیں, مسجد میں استعمال کرتے ہیں ہم, جلسے میں کرتے ہیں, کیا کیوں نہیں کریں گے؟ مسجدوں میں لوگ استعمال کرتے ہیں موبائل کو, حرم میں استعمال کرتے ہیں, حتیٰ کہ طواف کر رہے کعبہ کے تب بھی استعمال کرتے ہیں, تو سوچیں گے کہ یہاں کیوں نہیں استعمال کر رہے ہیں. تو لوگوں کو پہلے تیار کیجئے کہ بھائی یہاں موبائل نہیں استعمال ہوگا, یہاں بیچ میں نہیں بولنا ہے, کراس کوشچن نہیں کرنی ہے, یہاں کوئی پولیٹیکل باتیں نہیں کرنی, تب لائیے. نہیں تو آپ وہ لائیں گے تو ہمارے وہ کیا ہوگا, ایک پرابلم ہوگا, ایک لائبلٹی ہوگا. تو اس کلاس کی خرخائی یہ ہے کہ آپ جب لائیں کسی کو تو سب سے پہلے اس کو یعنی اس کے مائنڈ کو پریپیئر کریں, تب لائیں. کچھ کتابیں پڑھوائیں, کچھ اس کو جو طریقہ ہے وہ آپ جانتے ہیں. مولانا, اگلا سوال مس سامیہ لطیف کا ہے کراچی پاکستان سے. انہوں نے لکھا ہے کہ تجربہ یہ بتاتا ہے کہ جن لوگوں کے پاس سب کچھ ہے وہ سب سے زیادہ ٹینشن میں زندگی گزارتے ہیں. کیا انسان اس لیے پیدا کیا گیا ہے کہ وہ ساری زندگی ٹینشن میں گزارے اور پھر مایوسی کی حالت میں مر جائے؟ مولانا صاحب, آج کے انسان کو اس مہلک مرض سے نجات کس طرح دلائی جائے, اس کے بارے میں بتائیں. اس کا فارمولا صرف یہ ہے کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ قناعت کا طریقہ اختیار کرو. حدیث میں آتا ہے کہ قد افلح من اسلم و روزے کا کفاپن و قنع اللہ بما آتا. یہی فلاسفی, قناعت, کنٹینٹمنٹ. کیونکہ آدمی کے اندر انلمیٹڈ خواہش ہیں کہ تائی زیادہ ملے پھر بھی آپ کے لیے کم رہے گا, جب کم رہے گا تو پھر بھی ٹینشن پیدا ہو جائے گا. سب کچھ پا لیں آپ تب بھی آپ کو کم دکھائی دیتا ہے. تو صرف قناعت سے اطمینان ہوتا ہے اور کسی چیز سے نہیں. تو لوگوں کو یہ بتائیے کہ اور یعنی مور اینڈ مور تقاصر کی نفسیات جو ہے, دیکھیے ایک ہے تقاصر کی نفسیات, ایک ہے قناعت کی نفسیات. تقاصر اور قناعت, تقاصر کا مطلب ہے اور زیادہ اور زیادہ اور زیادہ. تو تقاصر کی نفسیات میں لوگ جیتے ہیں تو اس میں لازمی ٹینشن کو رہے گا. تو لوگوں کو تقاصر سے, تقاصر کلچر سے نکال کر قناعت کلچر پر لائیے, بس تب وہ اس برائی سے بچ جائیں گے. مولانا, اگلا سوال تمل ناڈو سے ہے, مولانا اقبال احمد عمری صاحب کا. انہوں نے آپ سے پوچھا ہے کہ آج امت کس کو اپنا خیر خواہ سمجھتا ہے, اس کے بارے میں بتائیں. جو سب سے بدخواہ ان کا ہو, آج کی امت مسلمہ اس کو اپنا خیر خواہ سمجھتی ہے جو سب سے بدخواہ اس کا ہو, جو دشمن اس کا ہو. اور یہ قرآن سے ثابت ہے کہ دور زوال میں ہی ہوتا ہے. آج امت دور زوال میں ہے اور دور زوال امت سے جو حال ہوتا ہے وہ قرآن میں ان الفاظ بیان کیا گیا ہے کہ وہ یہ سب رشد لا تخذ سبیلا, وہ یہ سبیل غی یا تخذ سبیلا. دور زوال میں یہی ہوتا ہے, دور زوال میں کہ اپنے دشمن کو وہ دوست سمجھ لیتے ہیں اور اپنے دوست کو دشمن سمجھتے ہیں. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ جس کو آپ سے خیرخواہی نہیں ہے
جو آپ کو بھائی میں ڈالے ہوئے, وہ اپنی پاپولرٹی کے لیے, اپنی لیڈری قائم رکھنے کے لیے وہ باتیں کرے گا جو آپ کو اچھی لگے, جو آپ کو اچھی لگے. لیکن جس کو آپ سے خرخائی ہے, جو آپ کی بھلائی چاہتا ہے, اس کی یہ پرواہ نہیں ہوگی کہ آپ اپنی بگڑی ہوئی نفسیات کے بنا پر کیا اچھا سمجھ لگے ہیں. وہ کہے, وہ سمجھے کہ قرآن حدیث کے لحاظ سے کیا اچھی بات ہے, وہ بتائے گا. تو خلاصہ یہ ہے کہ جو مسلمانوں کے زوال یافتہ نفسیات کو فیڈ کرے گا, اس کے بعد ان کو اچھی لگے گی. اور جو مسلمانوں کے زوال یافتہ نفسیات کی اصلاح کرنا چاہے گا, اس کو آپ دشمن سمجھ لیں گے. آپ آج کل زمانے میں جو پاپولر ہوئے ہیں زیادہ, میں نام لیے بغیر کہتا ہوں کہ جو بھی پاپولر زیادہ ہوا ہے, وہی پاپولر ہوا ہے جس نے مسلمانوں کے زوال یافتہ نفسیات کو فیڈ کیا. خوب پاپولر ہوا جس نے بھی, جو جس کو بھی آپ جانتے ہو کہ وہ مسلمانوں میں بہت مقبول ہوا, اس کے لیے بھیڑ اکٹھا ہوئی اور اس کا بڑا درجہ مل گیا مسلمانوں میں, تو وہ سب کے سب لوگ وہی ہیں جنہوں نے مسلمانوں کے زوال یافتہ نفسیات کو فیڈ کیا. لیکن یہ دشمنی ہے, یہ بدخائی ہے, یہ خرخائی نہیں ہے. مولانا اگلا سوال پٹنہ سے ہے, ڈاکٹر ظاہر صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے, مولانا ڈیلی لائف میں ٹائم ٹو ٹائم ہمارے اندر دوسروں کے لیے شکایت پیدا ہوتی رہتی ہے, اس شکایتی مینٹالٹی سے کیسے بچیں, اس کے بارے میں بتائیں. میرا فارمولا, ابھی کل پرسوں ایک خاتون آئی تھی ہمارے یہاں, جو کئی برس سے ان کے چہرے پہ ہنسی نہیں کسی نے دیکھی تھی یہ سب باتوں سے. تو میں نے ایک فارمولا ان کو بتایا کہ سیو یور سیلف اینڈ لیٹ ایوری تھنگ ایلس گو ٹو فار. اپنے آپ کو بچاؤ, بکر سب کو فار میں ڈالو. تو ہنسنے لگے وہ. یہ فارمولا اور کوئی دوسرا فارمولا نہیں, اور یہ فارمولا حدیث میں ہے, علیک نفسک حتی اذا رأیت الشحن مطاعن وحبر متعبان وعجاب کل لذی رائیم برائی فتح امر عوام فعلیک نفسک فتح امر عوام. تو اس وقت جو بگاڑ آیا دنیا میں, اسی کے لیے یہ حدیث ہے, علیک نفسک, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ, اپنے آپ کو بچاؤ. مولانا اگلا سوال بنگلور سے ہے, مولانا عنایت اللہ عمری صاحب کا. انہوں نے پوچھا ہے آپ سے کہ کرسچنز میں کفارہ کا عقیدہ اور مسلمانوں میں شفاعت کا عقیدہ دونوں میں کیا فرق ہے, اس کے بارے میں بتائیں. ایک دم ایک ہی ہے, فرق ہے, اسی کے مضاحات ہے. شفاعت کا عقیدہ کفارے کا, جو کہتے ہیں اٹونمنٹ, اسی کے مضاحات ہے. ایک صاحب نے مجھے ایک قصہ بتایا, ہمارے ایک ساتھی ہیں, کہ کچھ کرسچن سے ملاقات ان کی ہوئی, تو انہوں نے کہا, بھائی مجھے تو آخرت کا بہت ڈر لگتا ہے کیونکہ آخرت کے ساتھ اکاؤنٹیبلٹی جڑی ہوئی ہے. اکاؤنٹیبلٹی, منو کا شفقت حلق, یہ سب جڑا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ مجھے آخرت کو سوچ کر بہت, یعنی میں ڈرتا ہوں. تو اس کرسچن صاحب نے کہا کہ مجھے تو کوئی ڈر نہیں, مجھے تو کوئی ڈر نہیں, کیونکہ جیسس کرائسٹ جو ہے وہ اپنے کرسیفائی کر کے میرا کفارہ بن چکے, وہ اب مجھے ڈرنا کس بات کا. تو عیسائیوں نے یہ نظریہ بنایا تھا کہ حضرت مسیح جو ہے, حالانکہ وہ یہ غلط ہے کہ وہ سوری پر ان کی موت ہوئی تھی, غلط, قرآن کہتا ہے غلط ہے یہ, ماں قتل ہو ماں سرب ہو, لیکن بھائی انہوں نے ایسا عقیدہ بنا رکھا ہے. تو ان کے عقیدے کے مطابق حضرت مسیح جو تھے, یعنی ان کا عقیدہ یہ ہے کہ آدم سے جب گناہ ہوا تو وہ گناہ, یعنی وراثتی بن گیا, ہیریڈیٹری, وہ ان کا جو گناہ کا تھا ہیریڈیٹری ہے, ہم انہیریٹ کرتے ہیں اپنے باپ دادا کے گناہ کو. یہ بالکل, میں اس کو غلط مانتا ہوں, اس کو ان کا عقیدہ ایسا ہی. تو حضرت آدم کے گناہ میں ابتدا ہونے سے ساری انسانی گناہ گار بن گئے,
سارے انسان گناہگار بن گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹے کو بھیجا جا کے صلیب پہ چڑھے اور وہ صلیب چڑھ کر کے سب کے گناہ کفارہ بن جائے. تو اب عقیدہ عیسائیوں کا یہ ہے کہ ہم اگر یعنی حضرت مسیح پر عقیدہ رکھیں تو پھر ہمارا یعنی ہماری طرف سے وہی گارنٹی سالویشن کا نظریہ کیا ہمارا یعنی کفارہ ہو گیا جنت پکی ہو گئی. یہی مسلمانوں نے شفاعت کے نام سے کر رکھا ہے اپنی ٹرمینالوجی میں. یعنی گارنٹیڈ سالویشن کا عقیدہ حقیقتاً پہلے پیدا ہوا عیسائیوں میں, وہی گارنٹیڈ سالویشن کا نتیجہ پھر آ گیا مسلمانوں میں. ان کا اس کا نام ہے اٹونمنٹ, یہاں اس کا نام ہے شفاعت. میرے دونوں کو فرق نہیں. مولانا اگلا سوال لیتے ہیں جو دلی سے ہے, مسٹر پولاش مونڈول صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے کہ میں سچے ایشور کو پانا چاہتا ہوں, اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہے, کس راستے پہ چلنا ہے تاکہ مرنے کے بعد مجھے سکون ملے اور اس دنیا میں بھی. ٹرو سیکر بن جائیے, ٹرو سیکر, سچا متلاشی. اور سب سے مشکل کام ہے ٹرو سیکر بننا. لوگ چونکہ کنڈیشننگ میں جیتے ہیں, طرح طرح کنڈیشننگ میں, تو ٹرو سیکر نہیں بن پاتے. تو من جدہ وجدہ, جو آدمی سچا سیکر بن جائے ضرور اس کو سچائی ملے گی. اگر نہیں ملی ہے تو سمجھیے کہ آپ ابھی تک ٹرو سیکر نہیں بنے. اور سچائی مل گئی انسان کو, آپ کا دل خود گواہی دیتا ہے کہ مجھے سچائی مل گئی. جیسے میں جو بولتا ہوں, اگر مجھے سچائی نہ ملی تو میں ایسا بول نہیں سکتا تھا. مجھے ہمت نہیں پڑتی کیسے بولوں میں, جیسے بولتا ہوں میں, جس طرح سے سب کو کنٹرم کرتا ہوں, پوری ہسٹری کنٹرم کرتا ہوں, کس کو ہمت ہوگی بولنے کی اگر سچائی نہ ملی ہوئی تو. کون جرت کرے گا پوری ہسٹری کو کنٹرم کرے وہ. تو سچائی ملے گی تو آپ کے دل میں بولے گی کہ سچائی پا لیا ہے میں نے. تو سب سے پہلے آپ سچا سیکر بنیے, سچا سیکر, کنڈیشننگ کو توڑیے آخری حد تک. جب تک یہ سب نہیں ہوگا تو کسی کے بتانے سچائی نہیں ملے گی آپ کو. سچائی خود آدمی ڈسکور کرتا ہے, کسی کو بتانے سے اس کو سچائی نہیں ملتی, ایسا نہیں ہوتا. مولانا اگلا سوال آیا ہے حیدرآباد سے, مسٹر محمد معین صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے کہ مولانا جون کے الرسالہ میں آپ نے ایک بات کہی تھی کہ انبیاء اور دعوت کرنے والوں کو بلند مقام یعنی اعراف پر کھڑا کیا جائے گا. انہوں نے جن لوگوں کے اوپر دعوت اور شہادت کا کام کیا ہوگا وہ ان کو قیامت کے دن صاف طور پر پہچان لیں گے اور ہر ایک کے لیے اللہ کے فیصلے کا اعلان کریں گے. تھوڑی اس کی اور مزید تشریح فرمائیں. دیکھیے بھائی, کہوں کہ سب سے پہلے آپ ہماری تفسیر جو ہے تذکر القرآن, اس میں اس کی شرح پڑھیے. اس کو پڑھنے کے بعد اگر آپ کو کوئی باقی رہا ہے سوال تو بتائیے, ابھی تو یہ سوال ناکافی ہے. پہلے تذکر القرآن میں اس آیت کو پڑھیے, اس کی جو شرح ہے, پھر سوال کیجیے. مولانا اگلا سوال دلی سے ہے, مسٹر محمد آصف ریاض صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے, مولانا صاحب, وائی موسٹ آف دا مسلم علماء اسٹارٹ دے ٹاک فرام حدیث رادر دین اسٹارٹنگ فرام دا قرآن, کائنڈلی ایکسپلین. نہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. یعنی حدیث بھی سورس ہے, قرآن بھی سورس ہے, اس میں تو کوئی حرج نہیں. آپ یہ سوال مت اٹھائیے, اس کے میرٹ پہ جج کے, میرٹ پر کہ وہ حدیث جو ہے وہ اس سے جو بات نکل رہی ہے وہ صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے. نہیں, آگے پیچھے پر مت جج کیجیے, اس کو میرٹ پہ جج کیجیے. ٹھیک صاحب, جی صاحب, ٹھیک ہے, صحیح. مولانا اگلا سوال بینگلور سے ہے, مسٹر محمد یعقوب عمری صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے, مولانا خدا کا شکر ہے کہ ہم امت محمدیہ میں ہیں, کیا اس طرح کے الفاظ ادا کرنا صحیح ہے؟ دیکھیے,
صحیح غلط, پہلے یہ جانیے کہ صحیح غلط کو جانچنے کا کرائیٹیرین کیا ہے. کرائیٹیرین کیا ہے؟ صحابہ کے بارے میں کہا حضرت سید جبیر تابعی نے کہ القدوۃ ہم, کہ معیار وہ ہیں صحابہ جو ہیں وہی معیار ہیں. تو میرے علم کے مطابق کسی صحابی نے کبھی یہ جملہ نہیں بولا, اسے میں اس کو بدعت سمجھتا ہوں. اگر کسی کو معلوم ہو کہ صحابی نے ایسا کہا ہو تو مجھے اس کا حوالہ دے, حوالہ تب میں اپنی راہ واپس لے لوں گا. اگر کسی صحابی نے جو بڑا شعبہ امت محمد میں شامل تھے وہ یہ جملہ کہا ہے تو ٹھیک ہے, نہیں کہا تو یہ بدعت ہے. میرے دیکھ کسی صحابی نے ایسا جملہ نہیں کہا. یہ صحابہ کی نفسیات کے مطابق نہیں ہے جملہ, یہ مبتدیانہ نفسیات کے مطابق ہے. مولانا اگلا سوال مسٹر نفیس صدیقی صاحب کا ہے دلی سے. انہوں نے لکھا ہے, مولانا انہوں نے ایک حدیث کے بارے میں لکھا ہے کہ جس میں آیا ہے, تم سے پہلے کے لوگوں کو سوالوں کی کثرت اور نبیوں سے اختلاف نے ہلاک کر دیا. وہ چاہتے ہیں کہ آپ اس حدیث کو ایکسپلین کریں. دیکھیے, کوشچن دو قسم کے ہوتے ہیں. ایک کوشچن فلسفے کا کوشچن ہوتا ہے تو وہ برا ہے, باقی ایک سوال کرے آدمی یعنی اپنے لرننگ کو بڑھانے کے لیے, اپنے معرفت کو بڑھانے کے لیے, تو بہت اچھی چیز ہے وہ. تو اس حدیث میں سوال کا مطلب ابسورڈ سے نہیں لینا چاہیے کہ سوال کرنا ہی غلط ہے, ابسورڈ سے نہیں ہے, لیکن بس سوال کر رہے ہیں خام خواہ ادھر ادھر کی بیکار کی بات ہے, وقت ضائع کرتے ہیں اپنا بھی دوسرے کا, تو وہ غلط ہے. اور دوسرا کیا ہے؟ اور نبیوں سے اختلاف. اختلاف دیکھیے, اختلاف کا مطلب اگر یہ ہے کہ یعنی کلیریفیکیشن کے لیے پوچھنا تو بالکل بہت اچھی چیز ہے. وہ اختلاف ہوتا ہے کہ بڑا وجہ کٹھوجتی خام خواہ کی بحثیں تکرار, وہ بری چیز ہے. لیکن اگر آپ اختلاف کریں اس لیے کہ کسی بات کو کلیئر کرنا چاہتے ہیں سچ مچ جاننے کے لیے, تو بہت اچھی چیز ہے. وہ ابسورڈ سچ پہ غلط نہیں ہے. وہ حدیث کا مطلب یہی ہے, وہ حدیث ابسورڈ سچ میں نہیں ہے. مولانا اگلا سوال حیدرآباد سے ہے, مسٹر زیشان نے لکھا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ دعوت کرتے وقت دوسروں سے بات کرنے کی ایک اسٹریٹجی یہ بھی ہے کہ ہم اپنی بات سنانے کے ساتھ ساتھ دوسرے کی باتوں کو بھی سنیں. مولانا کیا دوسروں کی باتوں کو سننے کا مطلب کیا ہم یہ لے سکتے ہیں کہ ہمیں اپنے ایمان اور تھنکنگ پر پوری طرح سے یقین نہیں؟ نہیں نہیں, بالکل غلط بات ہے. دوسرے کو نہیں جانیں گے آپ تو دعوت کر دیں گے آپ. میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ میں امپٹی مائنڈ ہو کر سنتا ہوں کسی بھی شخص کو, چاہے وہ کچھ بھی کہتا ہو, کتنی الٹی بات بھی کہتا ہو, لیکن میں امپٹی مائنڈ ہو کر سنتا ہوں. نہیں جانے گے جب تک اس کو جانے گے نہیں آپ, تو دعوت کر دیں گے. دیکھیں دعوت میں کہا کرتا ہوں کہ دعوت کوئی اناؤنسمنٹ کا نام نہیں ہے کہ اناؤنس کر دیا دعوت ہو گئی. دعوت نام ہے کل لوں فی انفسہم قولم بلیغا, اس کا مائنڈ ایڈریس ہو تب دعوت ہے, نہیں تو دعوت نہیں ہے وہ. تو مائنڈ کو ایڈریس کرنے والی دعوت تو جب ہوگی جب آپ سمجھیں اس کے مائنڈ کو. مائنڈ کو جانے نہیں آپ, ایڈریس کیا کریں گے آپ؟ تو خوب سننا چاہیے. مولانا اگلا سوال دلی سے ہے, مسٹر مظہر صاحب کا. انہوں نے لکھا ہے کہ صحیح اسلام کو پڑھنے اور سیکھنے کے لیے مجھے قرآن کے علاوہ اور کون سی کتابیں پڑھنی چاہیے, مجھے ایسی کتابوں کے نام بتائیے. کتاب کا نام ہم نہیں بتا سکتے, آپ خود کتابوں کا نام سمجھیے. ہمیں بتانے سے نہیں کہو کہ آپ وہی پڑھنے لگیں. جو پوچھے, میرا تجربہ ہے کہ وہ صرف پوچھتا ہے بس. اگر میں کہہ دوں تو کیا آپ ایسا کریں کہ بس جو میں نے کہہ دیا اسی کو پکڑ لیں گے آپ؟ ایسا نہیں ہوتا ہے. ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ جو نام بتا دے گا بس وہی پڑھوں گا میں, کچھ اور اسی بات نہیں پڑھوں گا, تب میں بتاؤں گا نام. اگر پوچھنے والا یہ کہے
کہ مجھے تو بس وہی کتاب پڑھنا جو آپ بتا دیں. تو اس کے لیے پھر دوسرا کوشچن کریں وہ, یہ وعدہ کرتے ہوئے کہ مجھے وہی کتاب پڑھنا جو آپ بتا دیں, باقی کوئی پڑھنے نہیں ہے, تب میں شاید نام بتاؤں گا, ایسا نہیں بتاتا میں. مولانا یہ ابھی ابھی کامنٹ آیا ہے دوحا قطر سے مولانا عبد الباسط عمری صاحب کا, انہوں نے لکھا ہے کہ مولانا بے شک الرسالہ پڑھنے سے پہلے میں دل ہی کو غور اور فکر کا ذریعہ سمجھتا تھا, جب الرسالہ میں یہ پڑھا کہ دل کا کام صرف بلڈ پمپنگ ہے تو میں کئی مہینے تک اس بات کو قبول نہیں کر سکا, کیونکہ علماء مبنی بھر قلب سوچ کے ریفرنس میں حدیث پیش کرتے تھے. اس بارے میں میں نے اللہ سے بہت زیادہ دعا بھی کی, اب اللہ کے فضل سے مائنڈ بیس تھنکنگ ہی کو صحیح سمجھتا ہوں. ماشاء اللہ. مولانا یہ سوال آیا ہے بنگلور سے مسٹر نصیر اللہ صاحب کا, انہوں نے آپ سے پوچھا ہے کہ اپنی کنڈیشننگ کو کیسے جانیں, اس کے بارے میں بتائیں. دیکھیے اپنی کنڈیشننگ کو آدمی خود ہی جان سکتا ہے, اب وہ ہے اس کو عربی میں کہتے ہیں محاسبہ, انگریزی میں کہتے ہیں انٹراسپیکشن, بس اور کوئی طریقہ نہیں ہے. یعنی وہی فیل کرنا جس کو کہا جاتا ہے محاسبہ یا انٹراسپیکشن, یعنی مرسی لیس انٹراسپیکشن درکار ہے. اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ اپنی کنڈیشن کو جانے تو اس کو اپنی مرسی لیس اپنا مرسی لیس یعنی بے رحمانہ طور پر محاسبہ کرنا چاہیے, بے رحمانہ طور پر محاسبہ, اور کوئی دوسرا طریقہ نہیں.